امریکہ کی مشرقی ریاستیں کیونکہ یہاں پر خاصی سردی پڑتی ہے، اس لیے لوگ موسم بہار کا اور موسم گرما کا شدت سے انتظار کرتے ہیں تاکہ آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز ریزیوم کی جائیں. میں اس وقت پرنسٹن ٹاؤن شپ میں ہوں. یہ صرف یہاں کی یونیورسٹی کی وجہ سے ہی مشہور نہیں ہے، یہ ٹاؤن آرٹ کا دلدادا بھی ہے. آج یہاں پورچ فیسٹ کا انعقاد کیا گیا ہے جو کہ میوزیکل ایک ایونٹ ہے، اور بارش نے جو ہے اس کا مزہ کچھ خراب کیا ہوا ہے، لیکن لوگوں کا کہنا ہے کہ کوئی بھی ہمیں انجوائے کرنے سے روک کے دکھائے. تو میں بھی باہر آئی ہوں، آپ کو بھی دکھاتی ہوں کہ یہاں کیا ہو رہا ہے. یہاں پر مختلف اسٹریٹس میں آج 90 سے زائد کانسرٹس ہو رہے ہیں، لوکل آرٹسٹ پرفارم کر رہے ہیں، لوگ ان کو اپریشیٹ کرنے، میوزک انجوائے کرنے آ رہے ہیں. تو لیٹس ہیو سم فن. کہنے والے کہتے ہیں کہ کھانے کا شوق رکھنے والے مفت کھانا اور موسیقی کا ذوق رکھنے والے مفت موسیقی کی دعوت رد نہیں کرتے. شاید اسی لیے 3 روز سے جاری بارش کی پرواہ کیے بغیر یہاں شہری گھنٹوں سڑکیں ناپتے اور سروں پر سر دھنتے پھر رہے ہیں. ویسے تو امریکہ میں بغیر اجازت کسی کی ڈرائیو وے پر داخل ہونے پر آپ کو مالکان کی ناراضگی کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، مگر پورچ فیسٹ موسیقی کا ایک ایسا تہوار ہے جہاں لوگ اپنے برآمدے اور گھر کے بیرونی حصے اجنبی میوزیشنز اور شرکا کے لیے کھول دیتے ہیں. اس اچھوتے فیسٹیول کے لیے مقامی لوگوں نے آرٹس کاؤنسل کو اپنے گھر کے پورچ آفر کیے، اور لوکل آرٹسٹ نے اپنا ٹیلنٹ، اور پھر جب گھروں کے برآمدے بنے اسٹیج تو موسم کو مات دیتے ہوئے شہریوں کی خاصی تعداد بھی سروں سے محظوظ ہونے اور آرٹسٹ کی حوصلہ افزائی کرنے پہنچ گئی، اور اس طرح موسیقی کا یہ پورچ فیسٹ ممکن بنایا گیا. مختلف سڑکوں کے 13 مقامات پر بیک وقت کئی گھنٹوں جاری رہنے والے ان فری کانسرٹس میں 90 سے زائد آرٹسٹ اور بینڈز نے پرفارمنس دی، جسے سننے والے راہ چلتے سنتے داد دیتے اور پھر فیسٹیول میں اپنی اگلی منزل کی جانب بڑھ جاتے. ویسے تو ان چند گھنٹوں ہی میں نے بہت مختلف میوزک سنا، لیکن کنٹری، جیز، راک، ہپ ہاپ کے درمیان، غیر مسلموں کے درمیان کھڑے زبان سے غیر مانوس لہجے میں جب الحمدللہ کی آواز کانوں میں پڑی تو یہ میرے لیے غیر متوقع تھا. آپ بھی سنیں.